वालेकुम। ये मैं उनसे पूछ रही हूँ जो घटिया कमेंट्स करते हैं, क्या मसला क्या है उनको। हमारी अपनी लाइफ है, हमारी अपनी जिंदगी, हम जैसे भी जिए, जिस तरीके से भी जिए, किसी को क्या तंगी है, उससे क्या तकलीफ है जो इतने इखलाक से गिरी हुई बातें करते हैं, इस इखलाक से घटिया जो है ना कमेंट्स करते हैं। क्या उनको क्या हक है कि जो हमारी लाइफ में इंटरफेयर करें। हम किसी की लाइफ में इंटरफेयर करते हैं? हम अपनी जो भी कर रहे हैं, हम अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं, अपने तरीके से गुजार रहे हैं। हम किसी के घर चोरी तो नहीं करते, किसी के जो है इज्जत पे हाथ तो नहीं डालते, किसी का हक तो नहीं खाया। हम अपनी जिंदगी अगर जी रहे तो हम अपने तरीके से जी रहे हैं, है ना। किसी को तो हमने कोई तकलीफ नहीं पहुंचाई ना। पहले तो आप लोगों ने हमें यहाँ तक पहुंचा दिया है। अगर हम अब सीधी लाइन पे आने की कोशिश कर रहे हैं, अल्लाह हमारी मदद करना चाह रहा है, अल्लाह हमें तौफीक दे रहा है कि हम नेक रास्ते पर चलें, क्योंकि हम भी कलमा पढ़ने वाले हैं। जितना आप पर ये दीन जरूरी है, उतना ही हम पे जरूरी है, उतना ही हम पे फर्ज है, ठीक है ना। तो आप तो हमें हटा रहे हैं ऐसे कमेंट्स करके, इखलाक से घिरे हुए कमेंट्स कर रहे हैं कि ताकि हम नेक्स्ट जो है ना दीन पे ना चल सकें, अल्लाह के रास्ते में ना जा सकें। तुम्हारी बातों से हम डर के ऐसे कंफ्यूज होकर बैठ जाएं। क्या मसला क्या है? ये दानी खान है क्या हो तुम? अपनी प्रोफाइल जाकर चेक करो, क्या है तुम्हारी प्रोफाइल पर। शेब अहमद से मैं पूछती हूँ, अपनी प्रोफाइल जाकर चेक करे। दूसरों पे बातें करनी बड़ी आसान होती हैं, खुद तुम लोग कैसे जिंदगी गुजार रहे हो, दूसरों पे बातें कर रहे हो। जाकर देखो, जेलें भरी पड़ी हैं, मर्दों से जेलें बड़ी पड़ी हैं, हक खा रही हैं। बहन बहन का हक खा रहा है, भाई भाई का हक खा रहा है। क्या कुछ तुम लोग कर रहे हो दुनियादार, क्या कुछ तुम कर रहे हो। जेलें जाकर देखो, औरतों के साथ भरी पड़ी हैं। कातिल तुम लोग हो, चोर तुम लोग हो, हक तुम लोग दूसरों का खाते हो। जेलें भरी पड़ी हैं, कोई शीमेल जाकर दिखाओ। अगर वो जैसी भी जिंदगी गुजार रहे तो अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं ना। अगर वो कुछ गलत कर रहे तो अपने साथ कर रहे हैं ना। तुम लोगों ने तो कुछ नहीं बिगाड़ा, किसी का हक तो नहीं खाया, किसी के घर डाका तो नहीं मारा। तुम लोग खुद दूसरों पे बड़ी जल्दी बातें कर देते। हर काम को छोड़ने के लिए कुछ वक्त की जरूरत होती है। सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हम क्या हैं, हम उनके पाँव की खाक भी नहीं है। सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पे कितनी मेहनत, 23 साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेहनत की है। किन्होंने? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेहनत की है। हाँ, तो हम फिर उनका जाकर ईमान बना। और हम देखो, हम तो इतने कमजोर हैं और आप लोग फिर हमें ही बातें कर रहे हो। हम तो उनके पाँव की खाक बराबर भी नहीं है। अगर आप किसी की हौसला अफजाई नहीं कर सकते तो ऐसे कमेंट्स भी ना करें। मेरी अपनी लाइफ है, मेरा जब दिल करे मुझे अल्लाह मेरी जब मदद करेगा इंशाल्लाह हम छोड़ देंगे। आहिस्ता आहिस्ता ही है ना, यहाँ तक हमें आप लोगों ने पहुंचा दिया है। अब अगर हम सुधरने की कोशिश कर रहे हैं तो आप लोग फिर बातें कर रहे हो। ये क्या है, ये क्या है बताएं। ये अल्लाह का पाक कलाम है, इस पर मैं हाथ रख के कहती हूँ, अगर मेरी जुबान पे यकीन नहीं है ना, मुझ पे आपको यकीन नहीं है, उस अल्लाह को तो मानते हो ना, जिस अल्लाह के पास, जिसने हमें दुनिया में भेजा और उसी की तरफ हमने लौट कर जाना है। आज मैं उस अल्लाह की कसम खाकर कहती हूँ जिसके कब्जे में मेरी और आपकी जान है, जिस अल्लाह ने हमें दुनिया में भेजा और उसी की तरफ हमने लौट कर जाना है। मैंने अल्लाह से कहा है कि अल्लाह, मैं उस अल्लाह की, हर इंसान का होता है कि ईमान पर खात्मा हो, मुझे मेरा खात्मा ईमान पर ना हो, मरते वक्त कलमा नसीब ना हो। मैं इस पाक कलाम पर हाथ रख के कहती हूँ, मैंने अल्लाह से कहा कि अल्लाह इस काम में मैं हूँ, लेकिन मुझे जिना से बचाना। और मुझे कसम है उस जात की, उसने मुझे जिना में बचाया इस काम में होते हुए। मैंने अल्लाह को कहा मुझे शराब से बचाना, अल्लाह ने मुझे शराब से बचाया। अल्लाह से मैंने कहा मुझे अल्लाह चोरी से बचाना, अल्लाह ने मुझे चोरी से बचाया। आज ये मेरी वीडियो जो देख रहे हैं, मुझ पे यकीन ना करे, इस बात पर आपका यकीन है ना, ये मैंने छोटी बात नहीं कही। अल्लाह क्या कहते हैं कि मेरी कसम खाओ, किसी की कसम ना। मैंने अपनी माँ की, अपने बाप की, अपने भाई की, किसी की कसम नहीं खाई। मैंने उस पैदा करने वाली की कसम खाई जो सारी जहां को बनाने वाला है, कि मेरे अल्लाह ने इन सारी चीजों से बचाया इस काम में होते हुए। आज उन जानियों से, उन शराबियों से, उन चोरों से, उन डाका मारने वालों पे, उन हक खानों वालों पे मैं कह रही हूँ कि तुम छोड़ दो। आज ये मेरी वीडियो देखकर मुझ पे यकीन ना करो, ये मेरी कसम पर यकीन करके तुम छोड़ दो ये आज सब कुछ। आज करो कि हम नहीं ये काम करेंगे यार। ये इस काम में रहकर, इस फील्ड में रहकर इस काम से बच सकते हैं तो यार हम दुनियादार हैं। आप तो बड़े नेक हो, आप तो बड़े अच्छे बनते हो ना। दूसरों के 1 मिनट में जानी कह देते हो, दूसरों के 1 मिनट में गंदा कह देते हो। हाँ, तो खुद इंसान के अपने गिरेबान में देखो, ठीक है ना। ये हमारे नबी के अखलाक नहीं थे। हमारे नबी के अखलाक क्या थे? एक तौइफ गुजर थे, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना खा रहे थे। तौइफ ने कहा कि बड़े नबी बने फिरते हो, मुझे तो खाना नहीं खिलाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा आओ खा लो। तो उसने क्या कहा? मैंने ये खाना नहीं खाना जो आपके मुंह में निवाला है, मैंने वो खाना है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आधा निवाला खुद खाया और आधा उसको दे दिया। हमारे नबी के तो ये अखलाक थे। हमारे नबी की तो जिंदगी पढ़कर तो देखो। दूसरों पे बड़े कमेंट्स करने आते हैं आप लोगों को, कुछ शर्म किया करो। ये घटिया लोगों की, ये घटिया थिंक है ना, जो आप लोगों की नेगेटिव थिंक है, इसको बदल लो। कोई अल्लाह के रास्ते में आ रहा तो उसको अल्लाह के रास्ते में आने दो, ठीक है ना। ये मैं इनको, ये दानी खान, शेब अहमद, कुछ शर्म करो, कुछ शर्म करो। आप लोगों को समझ ही नहीं आती, ठीक है ना। कितनी दफा आपको कहा, प्यार से समझाया, हर तरीके से आपको समझा कर देखा है, कितनी दफा आपको कहा है, फिर दूसरों पे बातें करते हो।
یہ میں نے چھوٹی بات نہیں کی. آج میں ان سب سے کہتی ہوں آئیں آپ بھی آج کریں کہ یار یہ لوگ جن کو ہم زانی سمجھتے ہیں, شرابی سمجھتے ہیں, سب کچھ غلط گندا, دنیا سب سے گندا ترین لوگ سمجھتے ہیں, یہ یار اس فیلڈ میں رہ کر جو اس کام سے بچے ہوئے ہیں, تو یار ہمیں بھی یہ کام نہیں کرنا چاہیے. اور دوسروں کے اوپر انگلی کھڑی کرنے سے پہلے نا خود کی طرف دیکھو کہ ہماری طرف 4 انگلیاں آ رہی. آپ لوگوں سے کمال مہربانی ہوگی کہ اگر ہم دین کا کام کر رہے ہیں, ہم دین پر چل رہے ہیں, تو ہمیں آنے دو, ہماری زندگیوں کو سدھرنے دو. یہ شیمیل جو ساری معصوم ہوتی ہیں, ٹھیک ہے نا, ان سب کی زندگیاں تباہ کرنے والے آپ لوگ ہو, دنیا دار لوگ ہیں. اگر آج ان کو زانی کہتے ہو تو ان کے ساتھ زنا کون کرتا ہے؟ آج اگر ان کو شرابی کہتے ہو تو ان کے ساتھ جا کے شراب کون جا کے پیتا ہے؟ ان کو شراب لا کر کون دیتا ہے؟ ایک دنیا دار بندہ. اور ان کے ساتھ زنا کرتا ہے تو ایک دنیا دار زنا کرتا ہے. خود کو بڑا صاف کہتے ہو, بڑا نیک کہتے ہو. دوسروں پہ انگلیاں اٹھانا, دوسروں پہ بات کرنا بڑا آسان ہوتا ہے. پہلے خود کو انسان کو اپنے آپ کو دیکھنا چاہیے. میں نے یہ ویڈیو بالکل بھی نہیں کرنی تھی, لیکن یہ جو روز روز کہتے ہیں نا, اگر ہم تبلیغ میں جا رہے ہیں, اللہ کے راستے میں جا رہے ہیں, تو مجھ پہ فرض ہے, یہ کام میری ضرورت ہے, یہ کام میں اپنی ضرورت سمجھ کے کر رہی ہوں. لیکن جو میرا فرض ہے اس کو میں چھوڑ دوں, اپنے فرض کو بھول جاؤں, یہ میری ضرورت کے پیچھے اپنے فرض کو قربان کر دوں. آج اللہ نے مجھے توفیق دی ہے. آج پہلے ہمیں دنیا نے جیسا چاہا, دنیا جو ہمیں خامیاں نکالی, ہم ویسے بن گئے. آج ہم اللہ سے یہی دعا مانگتے ہیں کہ اللہ ہمیں شعور دیا, عقل دیا ہے, اپنے راستے میں نکلنے کی توفیق دی ہے. آج اللہ ہمیں ویسا بنا دے جیسا تجھے پسند ہے. پہلے تو ہم ویسے بن گئے جیسے دنیا نے چاہا, آج ہمیں تو ویسا بنا دے جیسا اللہ تجھے پسند ہو. یہ تو موت پر سارے فیصلے ہوں گے. ہماری اپنی زندگیاں ہیں نا, ہم جیسے بھی گزار رہے ہیں, یہ تو موت پر فیصلہ ہوگا کہ کس کے ساتھ کیا ہوگا, کون اچھا تھا کون برا تھا. یہ تو پتہ تب چلے گا نا. دوسروں کو برا کہنا بڑا آسان ہوتا ہے. خود چلو, اب ہم چل رہے ہیں, ہم اس حالت میں یہ شکل لے کر, یہ بال لے کر, یہ حلیہ لے کر ہم اللہ کے راستے میں نکل رہے ہیں. آپ کے چہروں پہ داڑیاں بھی ہیں, آپ کے سر پہ یہ بال بھی نہیں ہیں. آپ تو دنیا دار ہو نا, آپ تو بڑے اللہ کے نیک بندے. آپ کیوں نہیں نکل رہے اللہ کے راستے میں؟ نکلو اللہ کے راستے میں. کیوں نہیں نکل رہے؟ اگر آپ نہیں نکلیں گے تو اللہ کسی کے محتاج ہے. اللہ تو کسی سے بھی کام لے لیں گے. اللہ ہم جیسوں کو, جن کو تم زانی کہتے ہو, جن کو تم گرا پڑا کہتے ہو, گندی نالی کا کیڑا بھی نہیں سمجھتے, اللہ ہم سے کام لے رہا ہے. تم جیسے سے, تم تو دنیا دار ہو, بڑے نیک ہو, بڑے شریف ہو, تم تو بہت اچھے ہو نا. نکلو پھر اللہ کے راستے میں. ہم پہ تو بڑی انگلیاں اٹھ رہی ہیں. اگر ہم اپنی اللہ کی طرف, ہماری اللہ کے ساتھ ہمارا تعلق بن رہا ہے تو خدا را ہمارا تعلق بننے دو. یہ کمنٹس کر کے اپنی گندا ذہن جو ہے نا اپنے پاس رکھو. ایسے اگر حوصلہ افزائی نہیں کر سکتے تو دوسروں کو کمنٹس بھی ایسے گھٹیا نہ کرو جس سے جو ہے نا کنفیوز اگلا بندہ ہو جائے. ٹھیک ہے نا؟ تم بہت اچھے ہو نا, بہت نیک پارسا جو عورتیں بنتی ہیں نا, ان سے میں کہتی ہوں کہ تم بھی نکلو. تم نے بھی تو کلمہ پڑھا ہے, تم پہ بھی اتنا ہی فرض ہے جتنا ہم پہ فرض ہے. تم تو بہت نیک ہو, بہت پردے والی ہو, بہت اچھی ہو نا. نکلو پھر اللہ کے راستے میں. یوٹیوب تم ہی یوز کرتی ہو. ایک نیک عورت, پارسا عورت کا حق بنتا ہے کہ وہ یوٹیوب استعمال کرے. ایک نیک عورت کا یہ حق بنتا ہے کہ وہ فیس بک استعمال کرے. ایک نیک عورت کا یہ حق بنتا ہے وہ واٹس ایپ چلائے. ایک نیک عورت کا حق بنتا ہے, ہم تو ڈانس کرتی ہیں نا, ہم ناچتی ہیں, ہمارے نیچے بڑی لڑکیاں, بڑے عورتیں جو ہے نا بڑے گندے گندے کمنٹس کرتی ہیں. تمہارا کیا حق بنتا ہے کہ ہمارا ڈانس دیکھو؟ کیا حق بنتا ہے؟ پوری ویڈیو دیکھتی ہو, پھر کمنٹس کر دیتی ہو نیچے. کیا حق بنتا ہے؟ کہاں لکھا ہے؟ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیٹی تھی, جو جنت کی عورتوں کی سردار تھی, کیا کہا ہے کہ میرا جنازہ بھی رات کو لے کر جانا, کسی غیر مرد کی نظر بھی نہ پڑے میرے کفن پر. کیا کہہ رہی ہیں عورتوں کے لیے؟ تو یہ ہے, اتنا پردہ ہے, موبائل رکھے ہوئے ہیں, سب کچھ کر رہی ہو. یہ تمہارے لیے جائز ہے؟ گھروں سے ننگے سروں سے نکل رہی ہے, تمہارے لیے جائز ہے؟ دوسروں پہ باتیں کرنا آتی ہے؟ پہلے خود کو تو صحیح کرو. اگر ہمارا اللہ کے ساتھ تعلق بن رہا ہے تو ہمارا اللہ کے ساتھ تعلق بننے دو. آپ لوگوں کی کمال مہربانی ہوگی. ہم پھر کہہ رہی ہوں کہ ہم تمہاری وجہ سے, تمہاری باتوں کی وجہ سے ہم اپنے اللہ کو نہیں چھوڑیں. پہلے تم لوگوں کی باتوں سے ہمیں دکھ ہوتا تھا کہ یار یہ تو ہمیں انسان بھی نہیں سمجھتے, اللہ نے تو ہمیں انسان بنایا. لیکن آج تمہاری باتوں سے ہمیں کوئی دکھ نہیں ہے. کیوں؟ آج اللہ کا ساتھ ہمارے ساتھ ہے. آج اللہ کی محبت ہمارے ساتھ, جو ہمیشہ کے لیے. یہ دنیا کی محبت عارضی محبت ہے. یہ دنیا کے دکھ, یہ دنیا کے چاہتے, یہ دنیا کے ساتھ, یہ سب عارضی ہے. آج اس اللہ کا جو مالک ہے, خالق ہے, جو سچا خالق ہے اور سچا حکمران ہے, جو سچا بادشاہ ہے, اس کا ساتھ ہمارے ساتھ ہے. جو دنیا میں بھی ساتھ دے گا, قبر میں بھی ساتھ دے گا, حشر میں بھی ساتھ دے گا, جنت میں بھی ساتھ دے گا. جو اللہ ہمارے, اس کا ساتھ ہمارے ساتھ ہے. تمہاری باتوں سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن یہ دیکھیں, اگر ایک
اللہ سے جو ہمارا تعلق تم لوگوں نے ہمیں اللہ سے دور کر دیا تھا، اگر آج ہم اللہ کے قریب جا رہے ہیں تو آپ لوگوں کی کمال مہربانی ہے، ہمیں اپنے اللہ کے ساتھ تعلق بنانے دیں، ہمیں اپنے اللہ سے تعلق بنانے دیں، آپ لوگوں کی کمال مہربانی ہوگی۔ یہ اپنے مشورے، یہ اپنے گندے اخلاق، یہ سارا کچھ اپنے پاس رکھو، ہمیں تمہارے کوئی اخلاق کی ایسے گندے اخلاق کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمارے نبی کے اچھے اخلاق تھے اور اعلیٰ اخلاق تھے، ٹھیک ہے نا، وہ جیسے ان معاملات کرتے تھے نا ویسے کرو، وہ تو کافروں کے ساتھ ان کے اچھے معاملات تھے۔ تو آپ لوگوں کمال مہربانی ہوگی، تو ہم تو مسلمان ہیں، کلمہ پڑھنے والے ہیں، اگر ہماری یہ آج حالت ہے تو اس کے تم ذمہ دار ہو، تم ہماری زندگیوں کے ذمہ دار ہو، آج خود ہی باتیں کر رہے ہو۔ تو میرا جب دل کرے گا، جب انشاءاللہ مجھے اللہ میرا توفیق دے گا، میں یہ کام چھوڑ دوں گی۔ ہاں میں تبلیغ پہ جاتی ہوں، دعوت لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتی ہوں، تو وہ مجھ پہ فرض ہے، وہ میں نے کرنا ہے۔ تم لوگوں کی وجہ سے میں نے ہٹ نہیں جانا، تم لوگوں کی وجہ سے میں نے پیچھے نہیں ہونا۔ میرے اللہ نے مجھے توفیق دی ہے تو انشاءاللہ میں اللہ کی توفیق سے انشاءاللہ یہ اپنی زندگی کی آخری سانس تک اس کام کو کروں گی انشاءاللہ۔ تم لوگوں کی باتوں سے میں نے ڈرنا نہیں ہے۔ ہاں میں کیا کر سکتے ہو تم میرا؟ کیا مسئلہ کیا ہے تم لوگوں کو؟ ہاں یہ دیکھ لو، آپ دیکھو، یہ دیکھو، ہاں دیکھ لیا ہے کہ اس نے تو بڑی دفعہ چھوڑا ہے، میں نے نہیں چھوڑا، یہ میری ضرورت ہے، یہ اس حلیے کے آپ ذمہ دار ہو۔ لیکن تبلیغ کرنا، لوگوں کی اللہ کی طرف بلانا، یہ نبیوں کا کام تھا۔ اب ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، اس کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، یہ کام ہمارے ذمے ہے۔ جس نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس کے ذمے یہ کام ہے، اس نے یہ کام کرنا ہے، وہ نبی کے کام والا ہے۔ تو ہم الحمدللہ ہم کلمہ پڑھنے والے ہیں، ہم نے یہ کام کرنا، ہمارے ذمے، ہم کریں گے چاہے ہم جس حال میں بھی ہیں، ہمیں اس چیز سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔